بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے چار نام روزانہ پڑھیں. جو شخص اللہ کے یہ چار نام روزانہ پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس شخص کو گناہوں سے بچنے کی توفیق نصیب فرماتا ہے. تو یہ چار نام آپ یاد کریں اور انہیں پڑھیں اور صدقہ جاریہ کے لیے اسے آگے بھی پھیلائیں. نمبر ایک, یا اللہ. نمبر دو, حسبی اللہ. نمبر تین, یا رحمانو. نمبر چار, اللہم ارحمنی. تو گناہوں سے بچنے کے لیے یہ چار اللہ کے نام روزانہ پڑھیں اور انہیں یاد کریں. اللہ تعالیٰ گناہوں سے بچا دے گا.